बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम वस्सलातु वस्सलामु अला खातमुन नबिय्यीन व अला आलिहि व सहबिही अजमईन। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। आज से कुछ 6 साल कबल का किस्सा या वाक़या है। उस वक्त आज 25 है, हाँ, तो ये 2019 का वाक़या है। उस वक्त हमारा घर जो था, बल्कि 2019 का भी नहीं, 18 का वाक़या है। उस वक्त हमारा घर तकमील के आखिरी मराहिल में था और उस मराहिल के बाद अब ज़ाहिर है कि आप फ़र्श देख रहे होते हैं कि मैं ज़रा रिवायत पसंद आदमी हूँ, तो मैंने कहा कि हम मार्बल लगा दें। तो मार्बल के रेट पता करना शुरू किए तो पता चला कि मार्बल के रेट क्या जो है वो गुज़िश्ता 4 सालों के अंदर तकरीबन डबल हो चुके हैं। ये मैं 2018 की बात कर। अच्छा, इसमें से जो जेट ब्लैक था ना, जिससे आप बॉर्डर नॉर्मली लगाते हैं, अगर आप इस बात से आगाह हों, तो कुछ पत्थर होते हैं जिनसे बॉर्डर्स लगाया जाता है और नॉर्मली लोग ब्लैक बॉर्डर्स पसंद करते हैं। तो ब्लैक बॉर्डर जिस पत्थर से लगाया जाता है, उसकी कीमत में तकरीबन कोई आप समझिए कि 8 गुना इज़ाफ़ा हुआ था इन 4 सालों के अंदर। तो हमने पता करवाया कि ये मतलब कि ज़ाहिर है, अब आप जब एक पास जाते हैं, जिस भी मार्बल वाले के पास सर्वे कर रहे हैं आप मार्केट का, आपने कोई 8-10 दुकानें फिरनी है या 8-10 स्टोर आपने फिरने हैं या फैक्ट्रियाँ या हवाले जो आप लेके गए हुए हैं वो फिरने हैं, तो आप वहाँ पे पूछते हैं कि यार ये इतना महँगा तो नहीं था, ये ₹20 स्क्वायर फीट से सीधा ₹80 स्क्वायर फीट कैसे हो गया? ये ₹120 स्क्वायर फीट कैसे हो गया? तो वो आपको बताते थे कि जनाब वो जितनी भी जेट ब्लैक की कानें थी ना केपीके के अंदर, वो जैसे ही इमरान अहमद खान नियाज़ी की हुकूमत आई है, उसने वो जहांगीर तरीन को दे दी हैं कब्ज़े के ऊपर। जी, आपको किसने बताया? तो जी, हमें पीटीआई के लोगों ने बताया, जिनको इस अमर का बहुत रंज है। ये गाने जो हैं जी, वो उन्होंने लेकर तो उनकी प्रोडक्शन रोकी है और प्रोडक्शन रोकने के बाद उन्होंने इस पत्थर की पैदावार बढ़ा दी है और ये सबसे जिसे कहना चाहिए जो सस्ता पत्थर है, वो उन्हें ज़ाहिर है वो कंज़्यूमर भी थे ना इधर पंजाब में। तो उन्हें पता चल गया कि जनाब इससे तो बॉर्डर लगता है, ये थोड़ा-सा इस्तेमाल होना होता है, तो थोड़े-से की प्राइस ज़्यादा भी होगा तो कंज़्यूमर उसके लिए चीखेगा नहीं। अच्छा, वहाँ पर दूसरी बात हमें जो है जब ये मिनरल मादनियात का जो अदारा बन रहा था वफाकी हुकूमत के तहत पेशावर में, जिसमें बच्चों को ट्रेनिंग दी जाना मकसूद थी। मिनरल डेवलपमेंट कंपनी एक बनाई गई थी मुशर्रफ साहब के दौर के अंदर, जिसका ये काम था और जहांगीर तरीन वैसे उसके उनका ब्रेन चाइल्ड था। तो उस वक्त हमें पता चला कि जनाब स्वात के अंदर और केपीके के दूसरी जगहों के अंदर कीमती किस्म के पत्थर पाए जाते हैं। जो लोग उससे मुंसलिक थे वो सीएनबीसी में हमारे टीवी चैनल पे आके इंटरव्यू देते और हमें बताते कि हमारा सारा पत्थर जो है वो अफगानिस्तान चला जाता है। वो कहते हैं कि भारत ने अगर वहाँ पे कौंसल खाने बना भी रखे हैं, तो वो इसलिए नहीं बनाए हुए होंगे कि वो पाकिस्तान में दहशतगर्दी करें, शायद इसलिए भी बनाए हों, लेकिन असल में वो जो नुमाइंदा दफातर जिनको हम कौंसल खाने कहते थे, उनका काम है कि पाकिस्तान से जो सस्ते दामों ये अफ़गान मुहाजिरीन जो कुछ चोरी करके ले जाते हैं इन कानों में से। मैंने कहा वो कैसे चोरी करते हैं? उन्होंने कहा जी कानें चूँकि सख्त जानी का डिमांड करती हैं, तो ये यहाँ पे काम कर रहे होते हैं, काम के दौरान ये चीज़ें चोरी करके ले जाते हैं, ठीक है? या फिर कुछ पख्तून जो बैरून मुल्क ख़ास तौर पे नीदरलैंड वग़ैरह में या थाईलैंड में मुक़ीम हैं कई नस्लों से, उन्होंने इनके ठेके लिए हुए हैं और अन्नेवाह और बेशबहा यहाँ से वो पत्थर निकाल के ले जाते हैं और वहाँ पे जाके थाईलैंड तो आपको पता है कि इसे ज़ू मानी ना समझा जाए, लेकिन थाईलैंड जो है वो तो कीमती पत्थरों की मार्केट है, तो वहाँ पे पाकिस्तान का ये जो एमरल्ड है, ये महँगे दामों में बिकता है। ये उन लोगों ने बताया जो इस शोबे से मुतल्लिक थे और हुकूमत के साथ मिलके इस शोबे को डेवलप करना चाह रहे थे। ये ठीक है, बैरून मुल्क जाए ये पत्थर, लेकिन लोकल पॉलिशिंग हो, लोकल कटिंग हो, लोकल उसकी कटाई, रगड़ाई और पॉलिश ये हो, जिससे लोगों को रोज़गार मिलेगा, ठीक है? बेशबहा रोज़गार मिलेगा नहीं, ये ख़ाम सूरत के अंदर ये पत्थर जो है, मज़ार शरीफ के अंदर से भी और आप देखिए मज़ार शरीफ का कब्ज़ा बहुत जल्दी उसने वापस ले लिया जनरल रशीद दोस्तम ने। तो मज़ार शरीफ के अंदर से भी और इधर हमारे से भी ये चीज़ें चोरी होके कंधार जाती हैं, काबुल जाती हैं और वहाँ से ये भारत के जो है उसके लोग इसको खरीद के सूरत नगर, मुंबई और इधर शिफ्ट कर देते हैं और फिर वहाँ पे जाके सूरत नगर में इनकी रगड़ाई और कटाई होती है। आजकल जिस तरह और जिस कुमाश के लोग जो हैं
وہ کے پی کے منرل بل کے اوپر زبان درازیاں کرتے ہوئے پائے جا رہے ہیں، تو یہ مجھے ان میں سے لگتے ہیں جو پاکستان سے ان منرلز کی سمگلنگ کو انکریج کر رہے ہیں، اور ان کا خیال ہے کہ یہاں سے یہ چیزیں سمگل ہو کے اسی طرح بھارت جاتی رہیں۔ دیکھیں، آپ بے روزگاری کا لیول چیک کریں کے پی کے اندر، لیکن دنیا بھر کے اندر سب سے سستا روزگار اگر کسی چیز کے اوپر دستیاب ایک بندے کو روزگار برسے روزگار بنایا جا سکتا ہے، تو وہ ٹیبل ہے جس کے اوپر ایک سان لگی ہوئی، اس سان کے اوپر وہ بیٹھتا ہے اور اس کو پاؤں سے گھمانا شروع کر دیتا ہے۔ وہ پرانے زمانے کے اندر سائیکل کے اوپر کینچی تیز کرنے والا پٹھان نہیں آیا کرتا تھا، اگر آپ کو یاد ہو، اس طرح کا ایک سیٹ اپ چاہیے، لیکن وہ سائیکل پہ لگا ہوتا تھا، یہ ٹیبل پہ لگا ہو، اور وہ پاؤں سے اس کو گھماتا جائے، اور وہ جو گھوم رہا ہے پتھر، یا ایسے گھوم رہا ہے یا ایسے گھوم رہا ہے، اس سے وہ اس کو رگڑائی کرتا جائے۔ یہ ایک بندے کا روزگار پیدا کرنے کے لیے سب سے کم پیسے لگتے، لیکن نہ یہ روزگار افغانستان پیدا ہونے دیا جاتا ہے، نہ کے پی کے اندر پیدا ہونے دیا جاتا ہے، بلکہ یہ صورت نگر بھارت انڈیا کے اندر پیدا کروایا جاتا ہے جا کے۔ ٹھیک ہے، کیوں؟ کیونکہ یہاں سے اگر سمگلنگ روکنے کی بات کی جائے، یہاں سے اگر قیمتی پتھروں کے چوری ہونے کی بات کی جائے، تو فوراً اس کے اندر پختونزم آ جاتا ہے، اس کے اندر افغانزم آ جاتا ہے، من افغانیم اور افغانزم کا آگے پیچھے کا کچھ نہیں پتا، کچھ نہیں پتا، صرف دوسرے کی ماں بہن کرنے کا، گالم گلوچ کرنے کا پتا ہے۔ او بھائی، یہ آپ اگر اس کو سمگلنگ کو روکیں گے، یہ پتھر لوکلی پالش ہوگا، لوکلی رگڑائی ہوگی، لوکلی کڑائی ہوگی، آپ کے ہاں لاکھوں روزگار جنریٹ ہوں گے۔ میں لاکھوں روزگار کوئی چھوٹی بات نہیں کر رہا، اور سستا ترین روزگار جنریٹ ہو۔ ایک ٹیبل ہے، ٹیبل کے اوپر ایک سان چڑھانی ہے، چھان کے اوپر ایک پٹا لگنا ہے، پٹے کے نیچے سائیکل کا پہیہ لگنا ہے، سائیکل کے پہیے کے نیچے چھوٹا سا ہینڈل لگنا ہے، جس نے اس پہیے کو گھمانا ہے، اس نے سان کو گھمانا ہے، اور آپ نے رگڑائی کرنی ہے۔ اگر آپ نہ بجلی کی ضرورت ہے نہ کچھ ہے، جن میں 2 شفٹیں رکھ کے آپ 2 بندوں کو صرف کوئی، میرا مطلب ہے 8 یا 10,000 روپے کی لاگت سے روزگار فراہم کر سکتے۔ جب ایسا ہونے کے لیے کہ جناب اس کی لوکل ڈیولپمنٹ کی بات کی جائے، اس کے اوپر زور دینے کی بات آئی ہے، ایک قانون پیش کیا گیا ہے، تو اس پہ بڑے بڑے لال بھجکڑ بزرج مہر فورن فنڈڈ بیانیہ ساز جو ہیں، وہ یہ بات اٹھا کر آ گئے ہیں کہ جناب یہ والا جو سلسلہ ہے، یہ مطلب کہ یہ تو بہت ظلم ہونے لگا ہے، یہ تو ایسٹ انڈیا کمپنی نئی شکل کے اندر وجود میں آنے لگی۔ ماما تو کبھی سنا ہے مائننگ جو ہوتی ہے یہ کیا ہوتی ہے، اس کے پرنسپلز کیا ہوتے ہیں؟ اتنا آپ کو دکھ ہے، اتنی آپ کو تکلیف ہے، تو آپ اپنا کام کر لیجیے، آپ اپنی کمپنیاں بنا کے تو اس کو کر لیجیے۔ بھئی، جس طرح دنیا کے اندر دستور ہے کہ جو بھی آ کے مائننگ کے اندر انویسٹ کرتا ہے، 70% تو وہ لیتا ہے نا بھائی، بعد میں جب وہاں سے سونا نکلے، وہاں سے یاقوت نکلے، وہاں سے ماربل نکلے، تو 70% کا وہ دعوے دار ہوتا ہے جس نے آ کے وہاں پہ انویسٹمنٹ کی ہوتی ہے، باقی 30% ملتا ہے رائلٹی کی شکل میں، پروفٹ کی شکل میں، بھلے وہ مقامی حکومت لے لے، بھلے وہ صوبائی حکومت لے لے، بھلے وہ وفاقی حکومت لے لے، 30% اس نے دینا ہوتا ہے، اور یہ بہت ہوتا ہے۔ اکثر جگہوں کے اوپر 20% یا 25% پہ معاملہ چلتا ہے، 30% تو بہت آئیڈیل ہوتا ہے، جو ہمیں چائنا نے کچھ صورتوں کے اندر بعض جگہوں کے اوپر حصہ دیا ہے، اور اس کے اوپر اس طرح کی انٹلیکچوئل ڈس آنیسٹی جو ہے وہ ہو رہی ہے، صرف پی ٹی آئی کی محبت میں۔ ان لوگوں کے دماغ مارے گئے ہیں، ان لوگوں کی عقلیں ماری گئی ہیں، جیسا میرے رب جو ہے وہ قرآن میں فرماتا ہے نا کہ ہم ان کی عقل مار، ان گنجوں کی عقل ماری گئی ہے۔ ایک ہے گنجا صاحب جو ہے نا، آہو، ان کی مت ماری گئی ہے۔ وہ پتہ ہی نہیں ہے، بھی سیدھا تو کی کرن دے یار، کچھ خدا کا خوف کر، کبھی ساری عمر مائنز اینڈ منرل والے کسی بندے کے پاس بیٹھا ہو تو پھر تو اس طرح کی بات کر۔ جو لوگ اس ٹریڈ سے منسلک ہیں، ہم نے ان کے سامنے بیٹھ کے ان سے پوچھا ہے، لرن کیا ہے، ہماری بھی لرننگ ہوئی نا، اور پھر ہم آپ کی خدمت میں یہ عرض کر رہے ہیں کہ یہ بل جو ہے اس سمگلنگ کو، جیسے سمگلنگ کے اوپر پابندی لگائی ہے نا، تو خوچا ہماری تجارت کے اوپر پابندی لگا دیا، افغانیم ہمارا حقوق دستخط ہو گیا جناب۔ اور آپ کو پتا ہے وہ سمگلروں کا جو پورٹر ہوتا ہے، ٹھیک ہے نا،
وہ ایک دہاڑی کے اندر 35 سے 40 ہزار، وہ جو سمگلنگ کا مال کمر پہ لاد کے ادھر لے کے جاتا ہے نا، تو آپ کو بڑا ترس آ رہا ہوتا ہے کہ دیکھیں جناب وہ کیسا، وہ ایک دہاڑی کے اندر 35 ہزار روپیہ کماتا ہے، 35 سے 45 ہزار روپیہ۔ آپ کا میدانی علاقے کا مزدور سارا دن کام کرتا ہے صبح سے لے کے شام تک، آج کل اسے 1500 روپیہ ملتا ہے میکسیمم۔ وہ 35 ہزار روپیہ، وہ ایسے نہیں اتنا زیادہ وزن لاد کے ادھر سے پہاڑوں میں گزرتا ہوا ادھر جاتا ہے، پوری فریج اس نے کمر میں لادی ہوتی ہے اور وہ ادھر آ رہا ہوتا ہے، ٹھیک ہے، اور ادھر سے لاد کے ادھر جا رہا ہوتا ہے۔ یہ جو سمگلنگ ہوتی ہے نا تورخم کے اوپر، وہ جو پہیوں کے درمیان وہ بچے جو چل رہے ہوتے ہیں، جو ٹرکوں کے پہیوں کے درمیان چیزیں لا رہے ہوتے ہیں، لے جا رہے ہوتے ہیں، بھائی نے 30 ہزار روپے رات کو گھر لے کے جاندے جے، آپ وہ ترس آ رہا تھا، دیکھیں بچے کس طرح مصیبت میں ان کو جانے آنے، اوپر جی 30 ہزار دی دیہڑی لا کے گھر جانا جے، ٹھیک ہے نا؟ ہاں، تو اس طرح کے جتنے بھی مکر و فریب ہیں، جب بھی ان کو روکنے کی بات کریں گے تو فوری طور پہ اسلامی، معاشرتی، قومی حقوق جو ہے وہ یاد آ جائے گی ان تمام گل خانان کو۔ سمجھ آپ گئے ہوں گے۔ اب تک کے لیے اتنا ہی، اگلے ولاگ کے اندر پھر حاضری ہوگی۔ اللہ تبارک و تعالیٰ آپ کو آسانی عطا کرے اور آسانیاں خلق خدا میں تقسیم کرنے کی توفیق عطا کرے۔